قرآن کی تعظیم کے بالکل برخلاف ہے ہمارا رویہ جو رمضان کی تراویح میں نظر آتا ہے۔ رمضان آنے والا ہے، بعض دوستوں نے توجہ دلائی، اس لیے خاص طور پر یہ بات عرض کی جاتی ہے۔ ہماری مسجدوں میں جو تراویح ہو رہی ہے، مجھے اس پر ڈر ہے کہ اس میں ثواب کم عذاب زیادہ ہے۔ قرآن کا مذاق ہو رہا ہے، جس ایکسپریس رفتار سے قرآن پڑھا جاتا ہے، یہ کوئی طریقہ ہے قرآن پڑھنے کا؟ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر اس طرح بات کر رہے ہو؟ اس طرح تیز تیز کسی ڈی ایم کے پاس جا کے بات کرو، پتہ چل جائے گا؟ ذرا کسی کوتوال کے پاس جا کر اس رفتار سے بولنا شروع کرو، انشاءاللہ گھر والوں کو اچھی موٹی رقم دے کر چھڑانا پڑے گا، اور بید اور جتنے بید پڑھیں گے وہ تحفہ الگ سے۔ اللہ کے سامنے کھڑے ہو کر ٹرین چل رہی ہے، یہ اللہ کی کیسی، اللہ سبحانہ و تعالی کی کیسی بے احترامی ہے؟ نماز میں ہم اللہ کے سامنے ہیں، اللہ سے گفتگو کر رہے ہیں، اللہ کو سنا رہے ہیں اس کا کلام۔ ہم جب قرآن پڑھتے ہیں تو کس کو سناتے ہیں؟ حضرت رائے پوری رحمۃ اللہ علیہ کے یہاں کا تو یہ خاص مراقبہ تھا۔ حضرت فرما، دو مراقبے حضرت کے یہاں تھے قرآن کی تلاوت کے۔ حضرت فرمایا کرتے تھے، جب قرآن پڑھنے بیٹھو تو یہ سمجھ کے بیٹھو کہ اللہ میاں نے کہا ہے، ہم کو سناؤ۔ جب قرآن پڑھنے بیٹھو تو یہ سوچ کر بیٹھو، اور واقعہ ہے اللہ نے کہا ہے ہماری کتاب پڑھ کر ہم کو سناؤ۔ جب پڑھنے بیٹھو تو یہ سوچ کے بیٹھو، اللہ نے حکم دیا ہے کہ ہم کو سناؤ۔ تو ہم قرآن صرف پڑھ نہیں رہے ہیں، اللہ کو سنا رہے ہیں۔ جس کے دل میں یہ خیال ہوگا، مجال ہے کہ تیز پڑھ سکے؟ جب اس طرح کوئی تراویح پڑھنے والا پڑھے گا اور سننے والے سنیں گے، تو دل خوف خدا سے آباد ہو جائے گا، اللہ کی عظمت دل میں بیٹھے گی، اس کی محبت اور پیار دل کے اندر آئے گا، اور یہی تو ایمان کی جان ہے۔ خاص طور پر قیام اللیل اور صلاۃ اللیل اور تراویح کی نماز اور رمضان کی رات کی نماز، اس کو تو خاص طور پر اسی لیے رکھا گیا تھا کہ یہ خدا سے اس وقت کی راز و نیاز کی باتیں ہوں، جس وقت رحمت خداوندی سارے زمانے میں سب سے زیادہ متوجہ ہے۔ اس لیے بھائیو، کوشش کرو کہ تمام مسجدوں میں جا کر ائمہ سے بات کرو، مساجد کے ذمہ داروں سے بات کیجئے، حفاظ کرام سے بات کیجئے، کہ یہ بہت تیز پڑھنے کی روش بالکل ختم ہونی چاہیے۔ ایک ایک مسجد میں چھ دن میں قرآن ختم، اس کو لوگ اچھی چیز سمجھتے ہیں، اشتہار لگاتے ہیں، یہ جرم ہے، جرم، اور اس پر اشتہار بھی لگایا جائے، علانیہ جو گناہ کیا جائے اس کی معافی نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے، مسند احمد کی صحیح حدیث ہے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کل امتی معافا، میری پوری امت کی معافی ہو سکتی ہے، الا المجاہرون، سوائے اعلان کر کے گناہ کرنے والوں کے۔ کھلم کھلا گناہ، یہ صرف گناہ نہیں ہے، یہ خداوند قدوس کے مقابلے میں جرأت ہے، اور ایسی جرأت کہ اس کی کتاب کو مشق ستم بنا لیا جائے۔ یہ جو پانچ دن میں اور چھ دن میں قرآن ختم ہوتا ہے، اس کا چور یہ ہے کہ لوگوں نے یہ سمجھ رکھا ہے، حالانکہ سمجھا بھی نہیں ہے، سب جانتے ہیں، لیکن ایک جہالت لوگوں نے ایجاد کر لی ہے، اور کسی طرح اس کو چھوڑنے پہ تیار نہیں ہیں، کہ پانچ چھ دن میں قرآن مجید ختم ہو جائے اور اس کے بعد تراویح کی چھٹی۔ حالانکہ قیام اللیل پوری رمضان کی عبادت ہے، تراویح پوری رمضان کی عبادت ہے، اور اس میں بھی جیسے جیسے رمضان آگے چلتا جاتا ہے، ویسے ویسے رات کی عبادت کا فضل اور اجر و ثواب بڑھتا جاتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخری عشرے میں بڑا مجاہدہ فرماتے تھے۔ حدیث میں آتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آخری عشرہ آتا تھا، اذا دخل العشر شد میزرہ وایقظ اہلہ، جب حضور صلی اللہ، جب آخری دس دن رہ جاتے تھے، تب تو حضور کمر کس لیتے تھے، بس اب رات میں تو صرف عبادت ہوتی تھی،
और हमारे यहाँ जैसे जैसे रमज़ान बढ़ता गया मस्जिद की सफ़ें कम होती चली गईं, आखिरी रातों में दो सफ़ें रह गईं, तीन सफ़ें रह गईं। क्यों महरूम होते हैं इस अजीम अजर व सवाब से? एक साल अगर अच्छी तरावी नसीब हो जाए तो दुनिया वमा फीहा की दौलत से बहुत ज़्यादा है। मैं कई सालों से रमज़ान के शुरू के कुछ अय्याम इंग्लैंड में गुजरते हैं, ज़्यादा घूमना फिरना तो नहीं होता, दो तीन ही इस्लामिक सेंटर्स में जाना होता है रमज़ान की वजह से, लेकिन वहाँ के ये हालात मालूम हैं कि तकरीबन तमाम मस्जिदों में, बहुत थोड़ी सी मस्जिदें हैं हमारे पास नावाकिफ़ किस्म के भाइयों की, जिनके यहाँ दीन की हकीकत से ज़्यादा धूम धड़कों की अहमियत है, उन हजरात के यहाँ तो होते हैं अभी भी पाँच पाँच पारे और चार चार पारे, बाकी अल्हम्दुलिल्लाह यूके में तकरीबन तमाम मसाजिद में रोज़ाना एक पारा पढ़ा जाता है, सिर्फ चार दिन सवा पारा पढ़ा जाता है ताकि 29वीं शब में जाकर ख़त्म हो जाए, सिर्फ एक पारा, और वो बहुत इत्मीनान के साथ, इस तरह कि अरबी न समझने वाला भी कुरान के अल्फाज समझता चलता है, ये कहा गया, ये कहा गया, ये कहा गया। क्या ये मुमकिन नहीं? वहाँ मुमकिन है, यहाँ मुमकिन नहीं? जहाँ रात पाँच घंटे की और छः घंटे की हो रही है, इफ्तार और सहरी के दरमियान पाँच साढ़े पाँच घंटे का फ़र्क, इतना थोड़ा सा वक्त है, उसी में इफ्तार भी करना है, तरावी भी पढ़नी है, सहरी भी खानी है, थोड़ा बहुत आराम भी करना है, मगर इत्मीनान से तरावी पढ़ते हैं इसलिए कि कुरान से मोहब्बत है। तो इसकी बात चलाइए। मैं तो इसी मजलिस में, लोगों को याद होगा, कई मरतबा रमज़ान से पहले ये बात कही गई है और जगहों पर भी ये बात कहता रहता हूँ कि खूब इत्मीनान से कुरान पढ़ा जाए और पूरे रमज़ान इत्मीनान वाली तरावी हो। बल्कि एक बात अर्ज करूँ, मुझे ये अलम तरह कैफ वाली तरावी समझ में नहीं आई। ये माजूरों की तरावी है भाई, ये सेहतमंदों की तरावी नहीं है। तरावी तो ख़ास तौर पर इसीलिए रखी गई थी कि उसमें कुछ कुरान पढ़ा जाए। हम लोगों ने उसको भी टरखा दिया, हम लोगों ने उसको भी 10 सूरतों में टरखा दिया। ये तरावी का कत्ल है, ये रमज़ान की अजीम उश्शान इबादत क़ियामुल लैल का कत्ल है।